खिलाफत अब्बासिया के अहद का कदीम बगदाद, जहां हर सुबह जामे मस्जिद से उठने वाली आज़ान की सदा दिजला के किनारों से टकराकर पूरे शहर को बेदार कर देती। इसी अजीम शहर की एक तंग गली में 9 साला यूसुफ रहता था। उसकी मासूम आंखों में हसरत और तन्हाई का डेरा था। वजह यह थी कि चंद माह कबल वबा ने उसके वालिदैन को छीन लिया था। पहले ममता का साया उठा, फिर बाप भी होसत हो गए। शुरू में अहले मोहल्ला ने यूसुफ पर बड़ा तरस खाया। कोई खजूरें दे देता तो कोई तंदूरी रोटी, मगर वक्त गुजरने के साथ हमदर्दी का जोश ठंडा पड़ गया और लोग उसे बोझ समझने लगे। जब वो भूख से निढाल होकर सरे राह बैठता तो लोग नजरें चुरा लेते। कोई कहता कि ये शहर पर बोझ है, तो कोई फलसफियाना लहजे में कहता कि यतीमों का अल्लाह वारिस है, हम कब तक खिलाएं। रफ्ता रफ्ता बगदाद की पुररौनक गलियों में यूसुफ तन्हा रह गया। एक सर्द शाम जब सूरज ढल चुका था और नीली फाम तारीकी शहर पर उतर रही थी, यूसुफ मस्जिद की सीढ़ियों पर सर झुकाए बैठा कांप रहा था। इसी लम्हे वहां से एक बुजुर्ग गुजरे जिनका नाम शेख अब्दुर रहमान था। उनकी सफेद दाढ़ी लंबी और पेशानी सजदों की नूर से रोशन थी। वो सादा लिबास में मलबूस, हाथ में लकड़ी का असा लिए तस्बीह पढ़ रहे थे। यूसुफ को इस हाल में देखा तो ठिठक गए। उन्होंने शफकत से उसके सर पर हाथ रखा और पूछा, फर्जंद, इस उदासी का सबब क्या है? यूसुफ ने सिसकियां लेते हुए कहा, मेरे वालिदैन नहीं रहे और अब लोग मुझसे मुंह मोड़ चुके हैं। मैं बेघर और बेसहारा हूँ। शेख की आंखों में नमी आ गई। उन्होंने गहरी सांस ली और कहा, बेटा, हक ताला का फरमान है कि यतीम को मत झिड़कना। अगर बंदों ने मुंह मोड़ लिया है तो याद रखो, अल्लाह तुम्हारा मालिक है और अब मैं तुम्हारा सहारा हूँ। आज से तुम मेरे काशाने में रहोगे। शेख उसे शहर के अकबी हिस्से में बनी एक खस्ता हाल कुटिया में ले आए। वो झोंपड़ी मट्टी और खजूर के पत्तों से बनी थी। अंदर एक पुरानी चटाई, मट्टी का कूजा और दीवार पर लटकी तस्बीह के सिवा कुछ न था, मगर वहां एक अजीब सुकून था। उस रात शेख ने उसे समझाया, बेटा, इज्जत, रिस्क और रहमत सब अल्लाह के खजाने में है। जो सब्र व तवक्कुल करता है वो कभी ख्वार नहीं होता। यूसुफ की आंखों से आंसू बह रहे थे, मगर अब ये आंसू महरूमी के नहीं बल्कि राहत के थे। उसने शेख के कदम छुए और अहद किया कि वो उनका मुरीद बनकर रहेगा। उस रात यूसुफ को पहली बार सुकून की नींद आई, जबकि छत के सुराखों से बगदाद के तारे उसे मुस्कुरा कर देख रहे थे। अगली सुबह जब मुअज्जिन ने फजर की सदा बुलंद की तो शेख ने यूसुफ को बेदार किया। यूसुफ की आंखें नींद से बोझल थीं, मगर शेख ने मुस्कुरा कर कहा, बेटा, नींद बदन को आराम देती है, मगर नमाज रूह को जला बख्शती है। दोनों ने मिट्टी के कूजे से वुजू किया और मस्जिद की तरफ चल दिए। लोग मस्जिद में यूसुफ को देखते तो काना फूसी करते, देखो, दरवेश खुद फाका मस्त है, अब इस यतीम को क्या खिलाएगा। मगर शेख इन बातों से बेनियाज रहते। वो जानते थे कि अल्लाह की नज़र में खुलूस का मर्तबा बहुत बुलंद है। नमाज के बाद शेख यूसुफ को बाजार और मैदानों की तरफ ले जाते। वहाँ उमरा के बच्चे घुड़सवारी, तीरंदाजी और मिट्टी के घरौंदों से खेलते। यूसुफ हसरत से खेल देखता, मगर बच्चे उसे शामिल न करते। कोई कहता कि तुम्हारे पास सवारी नहीं, तो कोई उसे मुफलिस कहकर दूर कर देता। यूसुफ का दिल भर आता, मगर वो खामोश रहता। शाम को शेख उसका दुख भांप लेते और कहते, बेटा, खेल की लज्जत आर्जी है, मगर सब्र का फल अबदी है। जिनके पास आज मादी खिलौने नहीं, अगर वो हिम्मत कर लें तो कल दुनिया उनकी मिसाल देगी। तुम्हें खिलौनों से नहीं, अपने इरादों से खेलना है। यूसुफ ने मासूमियत से पूछा, मगर बाबा, मुझे भी तो खेलने का जी चाहता है। शेख ने मुस्कुरा कर कहा, आओ, मैं तुम्हें मर्दों वाला खेल सिखाऊं। शेख उसे एक वीरान गोशे में ले जाते और लकड़ी का वजनी शहतीर उठाने को कहते। इसे उठाओ, ये तुम्हारी कुव्वत का इम्तिहान है। कभी वो उसे दूर दराज के कुएं से मशकीजा भरकर लाने का कहते। आहिस्ता आहिस्ता यूसुफ को इसमें लुत्फ आने लगा। जब दूसरे बच्चे उसे छेड़ते तो वो दिल में कहता कि मेरा खेल मुझे मजबूत बना रहा है। एक दिन एक मगरूर लड़के ने उसे टोका, ए यतीम, तेरे पास तो कुछ भी नहीं, तू क्या खेलेगा? यूसुफ ने तहम्मुल से जवाब दिया, मेरे पास दरवेश की दुआ है जो सबसे बड़ी दौलत है। शेख ये सुनकर बाग बाग हो गए और उसे गले लगाकर कहा, शाबाश,
یہی وہ فتح ہے جو غصے پر قابو پانے سے ملتی ہے۔ رفتہ رفتہ بغداد کے کچھ دانا لوگ یوسف کے اس وقار کو محسوس کرنے لگے، مگر اب بھی اکثریت اسے حقارت سے دیکھتی۔ ایک رات شیخ نے کہا، یوسف 3 اصول یاد رکھنا: سچ، محنت اور صبر۔ جب اللہ کی نصرت شامل ہوگی تو یہی معترض لوگ تمہارے سامنے سر جھکائیں گے۔ یوسف کے عزم میں اب ایک نئی روشنی تھی۔ وہ صرف ایک یتیم نہیں بلکہ ایک مجاہد بن رہا تھا جس نے اپنی تقدیر خود بدلنی تھی۔ دن گزرتے گئے، فاقہ کشی بھی ہوتی، کبھی صرف سوکھی روٹی اور پانی پر گزارا کرنا پڑتا۔ شیخ کہتے، بیٹا، بھوک صبر کا مدرسہ ہے، یہ محنت کی قدر سکھاتی ہے۔ ایک شام جب دجلہ پر لالی چھائی تھی، شیخ نے سنجیدگی سے کہا، بیٹا، اب تم بڑے ہو رہے ہو، کتابی علم کافی نہیں، اب تمہیں اپنے بازوؤں کی قوت سے رزق کمانا ہوگا۔ میں بوڑھا ہوں، تمہیں خود کفیل ہونا ہوگا۔ یوسف نے ان کا ہاتھ تھام لیا اور کہا، بابا، میں ہر مشقت کے لیے تیار ہوں۔ اگلی صبح شیخ اسے بغداد کے عظیم بازار سوق میں لے گئے۔ وہاں کہیں ریشم بننے والے تھے، کہیں آہن کر بھٹیوں میں لوہا تپا رہے تھے اور کہیں بڑھئی لکڑی تراش رہے تھے۔ شیخ نے کہا، دیکھو، ہر شخص اپنی محنت سے معزز ہے، کوئی کام چھوٹا نہیں ہوتا، صرف نیت چھوٹی ہوتی ہے۔ یوسف نے پوچھا، میں کیا کروں؟ شیخ نے جواب دیا، جہاں سے شروعات ملے وہیں سے شروع کرو، چاہے وہ بوجھ ڈھونا ہی کیوں نہ ہو۔ یوسف نے محنت شروع کر دی۔ کبھی وہ جنگل سے لکڑیاں کاٹ کر لاتا، کبھی کنویں سے پانی بھر کر لوگوں کے گھر پہنچاتا۔ پہل بدن ٹوٹتا، ہاتھ چھلنی ہوتے، مگر شیخ حوصلہ دیتے، یہ زخم تمہارے تمغے ہیں، پسینے کا ہر قطرہ اللہ کے ہاں قبول ہوتا ہے۔ اس رات یوسف کو محسوس ہوا کہ وہ اب بے بس نہیں رہا۔ ایک روز شیخ نے اسے کہا، آج تمہارا پہلا باقاعدہ امتحان ہے، بازار جاؤ اور محنت تلاش کرو، یاد رکھنا، مانگنا ذلت ہے اور کمانا عظمت۔ یوسف ڈرتے ڈرتے بازار پہنچا۔ راستے میں لوگوں نے تانے دیے، مگر یوسف خاموش رہا۔ وہ پہلے ایک درزی کے پاس گیا، اس نے اسے جھڑک کر نکال دیا۔ پھر ایک لوہار کے پاس گیا، اس نے کہا کہ تم یہ آگ برداشت نہیں کر سکو گے۔ ایک بڑھئی نے کہا کہ تم لکڑی کا بوجھ نہیں سہ پاؤ گے۔ یوسف کا دل ٹوٹ گیا، وہ شام کو خالی ہاتھ لوٹا۔ شیخ نے اسے سمجھایا، بیٹا، ناکامی ہی کامیابی کی پہلی سیڑھی ہے، ہمت نہ ہارو، اللہ تمہاری نیت دیکھ رہا ہے۔ اگلے دن یوسف پھر نکلا۔ اتفاق سے ایک کسان سبزیوں کی بھاری ٹوکری اٹھائے پریشان کھڑا تھا۔ یوسف نے آگے بڑھ کر کہا، چچا، کیا میں آپ کی مدد کر سکتا ہوں؟ کسان نے اسے حیرت سے دیکھا اور ٹوکری اس کے سر پر رکھ دی۔ بوجھ بہت زیادہ تھا۔ یوسف کے پاؤں لڑکھڑائے، مگر اس نے دانت بھینچ لیے اور منزل تک پہنچ کر ہی دم لیا۔ کسان نے خوش ہو کر اسے چاندی کے چند سکے دیے۔ یہ اس کی زندگی کی پہلی کمائی تھی۔ یوسف دوڑتا ہوا شیخ کے پاس آیا اور سکے ان کے قدموں میں رکھ دیے۔ شیخ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہوں نے آسمان کی طرف دیکھ کر شکر ادا کیا۔ اب یوسف کا روز کا معمول بن گیا۔ وہ ہر چھوٹا بڑا کام کرتا۔ لوگ اب اسے دیکھ کر حیران ہوتے۔ ایک امیر تاجر نے اسے 2 بھاری ٹوکرے اٹھائے دیکھا تو دنگ رہ گیا اور کہا، لڑکے، تو بڑا جفاکش نکلا۔ یوسف کے اعتماد میں اضافہ ہوا۔ وہ اب صرف مزدوری نہیں کرتا تھا بلکہ ہنر بھی سیکھنے لگا۔ کبھی بڑھئی کے پاس بیٹھ کر لکڑی کے جوڑ دیکھتا تو کبھی آہن گر کی ضربوں کا مشاہدہ کرتا۔ شیخ اسے نصیحت کرتے، محنت انسان کو خوددار بناتی ہے اور خوددار انسان کبھی کسی کا محتاج نہیں ہوتا۔ وقت گزرنے کے ساتھ یوسف ایک ہنرمند نوجوان بن گیا۔ اس کے بدن میں توانائی اور چال میں وقار آ گیا۔ جو بچے کبھی اس کا مذاق اڑاتے تھے، اب وہ اس کی طاقت دیکھ کر رشک کرتے۔ یوسف نے اپنے پیسوں سے ایک چھوٹی سی ورکشاپ قائم کر لی۔ اس کی ایمانداری کے چرچے پورے بغداد میں ہونے لگے۔ مگر اسی دوران شیخ عبد الرحمن بہت بوڑھے اور بیمار ہو گئے۔ یوسف نے ان کی خوب خدمت کی، مگر شیخ جانتے تھے کہ ان کا وقت قریب ہے۔ انہوں نے یوسف کو بلا کر کہا، بیٹا، میں نے تمہیں صبر اور محنت کی جو دولت دی ہے، اسے کبھی ضائع نہ ہونے دینا۔ اب تمہیں دوسروں کا سہارا بننا ہے۔ شیخ کے انتقال کے بعد یوسف ٹوٹ گیا، مگر ان کی نصیحتیں اس کا حوصلہ بنی۔ اس نے تہیہ کیا کہ وہ شیخ کا خواب پورا کرے گا اور ان کی کٹیا کی جگہ ایک پکا مکان اور یتیم خانہ بنائے گا، جہاں کسی یتیم کو وہ دکھ نہ سہنا پڑے جو اس نے سہا تھا۔ اس نے جی جان سے کام کیا،
اس کی پوٹلی بھرتی گئی اور آخرکار وہ دن آیا جب اس نے اسی جگہ پر ایک خوبصورت عمارت کی بنیاد رکھی۔ بغداد کے لوگ جو کبھی اسے حقارت سے دیکھتے تھے اب اسے یوسف صاحب خیر کہہ کر پکارتے تھے۔ اس نے ثابت کر دیا کہ یتیمی کوئی عیب نہیں اگر انسان کے پاس صبر، محنت اور درویش کی دعا ہو۔